گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا، گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا، فقیر ہی تھا مگر شاندار میں بھی تھا۔ میں دل کی بات کبھی مانتا نہیں، پھر بھی اسی کے تیر کا برسوں شکار میں بھی تھا۔ میں سخت جان بھی ہوں بے نیاز بھی، لیکن میں سخت جان بھی ہوں بے نیاز بھی، لیکن بچھڑ کے اس سے بہت بے قرار میں بھی تھا۔ تو آج حال پہ کیوں میرے تنگ کرتا ہے، اسے بھی سوچ، کبھی تیرا یار میں بھی تھا۔ خفا تو دونوں ہی ایک دوسرے سے تھے، لیکن ندامت اس کو بھی تھی شرمسار میں بھی تھا، ندامت اس کو بھی تھی شرمسار میں بھی تھا۔ گلوں کے بیچ میں مانند خار میں بھی تھا، فقیر ہی تھا مگر شاندار میں بھی تھا۔